کے مجھے طرفا مبارک ہوجن ان چینل جو اللہ سائی اواں کے سدا خوش رکھے سن دم چینل دم دما دم دم فنکار خوش مالک خوش مزدور خوش کیمرامین خوش اناؤنسر خوش اسی خوش چینل ودندا رہن فنکار ودندا وجن محبت ودندی وجے دما دم دم دما دم دم دما دم دم دما دم دم دما دم مست کلندر ملامات مست کلندر دما دم مست کلندر او مست کلندر لال کلندر بھیج کلندر جی کلندر لے بھیج کلندر ہو بھیج بٹائی بخو ہو بھیج بٹائی کبے وارا شاہ بٹائی کبے وارا ون ٹو ہز مائی نیم از مٹھو ون ٹو تھری گوٹ مجھے کوٹڑی آئے نا دار آپ لوگ بھی بہت بہت مہربانی آپ لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں اللہ سے آپ کو سدا خوش رکھے اللہ سے دم چینل کو سدا آباد رکھے تھینک یو میلو کیا لگو تھا میلا بہت اچھا لگا ہمارا کو یہ سب بہترین میلا ہے ماں چھوٹا چھوٹا بچوں کا ایٹم دیکھا میرے کو بڑا خوش ہوا ہے ماں انچو وش بھی تک ہوئی تھے ہاتھ کو لوگ اچھی تھے چار تک کسانے بچہ انچو ایٹم کھن گئے وہ میں نے بڑی خوشی ہوئی تھے آ کے وہ نکے نکے بچے ہو جو ایٹم کر دے آہا کمال سائیں تک کے سنا ہوا میرا گھرا آئے سائیں آ کے نکے نکے بچے اے ایٹم کرنے پہ دے میں تو حیران لگے اے بچے کمال ہے استاد انہا جے کہ انہیں کو سکھایا ہے اللہ کرے انہوں نے بارو خوش ہونے اسکول آباد ہو جن استاد آپ آؤں خوش ہو جن جو استاد اسان جان اللہ انہوں کے صدا خوش ہو جنت جا پکھی ہیں علم تا دین بارن کے بار پڑھی کتے تا پہنچن ان استاد دی محنت ہے مجھے ہکڑو ہی عوام کا پیغام ہے دوستن سا خاص کر نوجوان سا تا نشے سا نفرت کرو علم سا محبت کرو نیانیوں پڑھائیو پٹ پڑھائیو اللہ سے ہمیں کے صدا کندو خوش رکھندو خوش ہوندو ملک جو خیر ملک جی سلامتی جو خیر جیے سن جیے پاکستان پاکستان زندہ باد